ابھی اذان میں 10 منٹ ہے مولانا صاحب بیٹھے ہیں اور سے کم دعا مانگو اور صبح سے ہمارے سب چیز سن رہے ہیں یہ خلاف ادب ہے اگر کسی نے آپ سے یہ کہا یہ علی کا ادب ہے وہ جھوٹا ہے یہ علی کا ادب نہیں نہ علی بانو کا ادب ہے ہم اس ادب کو یہ ادب نہیں ادب شکنی نہیں نظم شکنی نہیں نظم شکنی جنہوں نے کی ان کے لعنت پیش مہاراج بھی ہاں صحیح ہم نظم شکنی کے ساتھ نہیں اور میں ایک بات اور کہہ دوں میں کلندری بہت سن رہا ہوں ماشاءاللہ اور کلندروں پہ اور کلندری پہ ہماری جانے فدا ہے مگر ایک کلندر ہماری مثال ہے تاریخ میں ہمارے مکتب کی اگر اس کا کوئی جواب لاؤ تو میں مان جاؤں وہ بہلول دانا ہے اور کوئی کلندر ان کے سامنے میں نے ٹکا ہوا نہیں دیکھا باقی سب کے عقیدوں کا احترام کرتا ہوں مگر کلندروں کا کلندر ایک دیکھا ہے میں بہت التماس مجھے معاف کیجیے گا اس لہجے کی تلخی کے لیے لیکن مجھے معاف کرنا میری ذمہ داری ہے منصبی کیونکہ مولانا صاحب یہاں سے کہہ رہے ہیں نماز کا وقت مائک میرا چل نہیں رہا اور وقت جا رہا ہے اور پھر میں دیکھ رہا ہوں مجلس تتر بتر ہو رہی ہے اس لیے مجھے لہجہ تلخ کرنا پڑے گا میں سب مہربانی میں بہت ہی التماس کے ساتھ میں بہت شرمندہ بھی ہوں مولانا صاحب کو بہت ہم نے انتظار کرایا میں حجت صاحب مولانا اقبال حسین قمی صاحب سے ملتمس ہوں کہ تشریف لائیں اور اگرچہ تہذیب ہمیں دینے کی بہت ضرورت تھی اس کا وقت کم ہے لیکن دعا کے ذریعے ہماری تہذیب فرمائیں جناب مولانا صاحب پر محمد والے محمد سلمان چلان بس اکھ نقطہ کر بہ عرض کیاز اذان چلان شاید اہل سنت برادری یم سات کن تہ جائے داوتس گسان لکہ لکہ جان یہ کت تھو یاد ام میزبان یم محفل ہند رحمت للعالمین شیر خدا حضرت زہرا سلام علیہا میزبان میزبانس خوش روزہ یاد اگر ہت نفر زہت نفر ات داوتس آسن رشتہ دار دوست تم وازوان تہوان سوری کھانا مگر میزبانس سہ روزان یاد اس امس میزبانس اخرس تان روزان پہ یہ سور وور ات اگر امس یہ ہمراہی کر امس روزان ام سند یاد ام سن ہم وازوان کھن ول روزان یاد یہ حقیقت برا اس تموی مزہ آن کی سون میزبان رحمت للعالمین اس گوس رات رحمت للعالمین اس کرس عرض اس روزی اخرس دان اس بٹو یم چنی بین یم گندگی سان روحن سان فکرن انشاء اللہ یہ کرو اس رحمت للعالمین اس کرو ہمرائی اور اس کرو سو صاف یہ پہ امام حسین علیہ السلام یت معاشرس اخ شعور تو اخ فکر تو اخ طہارت کر عطا حضرت فرست کرن طہارت عطا انشاءاللہ اس تو امید یہ میں محفل کے وساطت کر اس امام حسین علیہ السلام ذہنی تو بھتنی طہارت عطا اور سون یون انشاءاللہ یہ روز ذخیر آخرت
أسكاي رحمة للعالمين تبنى المهمان المشمان أمير المؤمنين حضرت زهراء سلام الله عليها إلهي فردقارا يمو يك محفل ما شركت كر يم حاضرين چه يم غائبين چه تين ديني دني بحاجات خو روا مريضا کر شفائي قامل عطا سانن روحني جسماني دادن کر دوا اور يمو تي منترين يك محفل منعقد کر نسمز مدد کر خاص کر يم افراد وابست چه حسيني قدمدار کمیتی سیت اور خاص کر راشد صاحب این دینی دنیوی حاجات تاو روا اور اسکر سال آیندہ بی یم دو یم شب نصیب اسکر سانی عد کرن سون امام ظهور سانی چشم کردن دنور سے پر نور اسکر امام سلین آوان تا انصارن سن محشور با احقاق کر رو ایک رسپیٹ ازان چی دست آمبر کیا کرنے اس حق و نکن ستی سمون فیکشن جی اجازتی دیوان کی اس دمو کنس سند یچا حلال زاد کنی یچو یعنی چن سمون فیکشن تا ان میں دلیل چاہے آیت آس یا روایت آس ہم من گڑا داستان نکی اس چن فیکشن اگر کان غیر مسلم تو مسلمان پھیری سون شریعت چوانا امسون نکاح یس چاہیے سکھ آسے ہند آسے عیسائی آسے امسون نکاح چو دوس امسون نو نکاح پر لہذا اس حقوں نے یہ تحمد کیسے جتنے امک اس خیال تاہوں خاص کر سانن محفل انمز دسن امک یہ رجحان آسن کہیں بر اللہ تعالیٰ تین من جوانن سلامت ان دینی دنیوی حاجات دین روا والسلام علیکم ورحمت اللہ